अब्बास दिलावर का फरहरा नहीं छोड़ा, अब्बास दिलावर का फरहरा नहीं छोड़ा। अख्तर भाई हमको भी दाद दीजिए कि अब्बास दिलावर का फरहरा नहीं छोड़ा, हमने किसी कीमत पे अकीदा नहीं छोड़ा। अब्बास दिलावर का फरहरा नहीं छोड़ा, हमने किसी कीमत पे अकीदा नहीं छोड़ा। तो असगर सा बहादुर कोई हो ही नहीं सकता, हद ये है गला छिद गया हंसना नहीं छोड़ा। असगर से बहादुर कोई हो ही नहीं सकता, असगर से बहादुर। मैंने सोचा है कि कुछ देर तक सैयद सज्जाद के हवाले से शेर पढ़ूंगा कि असगर से बहादुर कोई हो ही नहीं सकता, हद ये है गला छिद गया हंसना नहीं छोड़ा। हद ये है गला किस, हद ये है गला छिद गया हंसना नहीं छोड़ा। तो तू खुश था बहुत रहा हमें कांटों को बिछा कर सज्जाद ने, लेकिन तेरा पीछा नहीं छोड़ा। हमें कांटों को बिछा कर तू खुश तो बहुत रहा हमें कांटों को बिछा कर सज्जाद ने, लेकिन तेरा पीछा नहीं छोड़ा। ये तमाम शुरा को ये मालूम है कि जिस शायर को मैं आवाज़ देने जा रहा हूँ वो शायर शहर खामोशा में विदा ले लेता है। ये तो इंसानों की महफिल है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ जनाब नदीम ज़ैनपुरी साहब, आप समझ गए ना, अब मुस्कुरा दिए शुरा इकराम की, हाँ वाकई में ये फ़न नदीम ज़ैनपुरी साहब के अंदर मौजूद है। तशरीफ़ ला रहे हैं, नार सलवात से इस्तकबाल करें। हाजिरीन महफिल सलामुन अलैकुम। मैं सलवात पढ़ने के लिए कहा है तो सलवात पढ़िए बावाज़े बुलंद। अक्सर महफिलों और मजलिसों में हम देखते हैं जाकिर या शायर कितनी मरतबा कहता रहे सलवात पढ़िए, नारा लगाइए। बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनके होंठ ही नहीं होते। अब एक मरतबा सब लोग होंठ हिलाकर सलवात पढ़ दीजिए, मोहम्मद वाले मोहम्मद। मैं दो तीन शेर तैयब साहब की इजाज़त लेते हुए और तमाम शोरा की इजाज़त लेते हुए, मैंने 40-45 घंटे मेहनत की है, दो तीन शेर हुए हैं, मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। देखिए मैं बहुत अदना सा शायर हूँ और ये बड़े शोरा की महफिल है, मुझे जना भाई ने हुक्म किया मैं चला आया, लिहाजा बिल्कुल टूटे फूटे लफ्ज, ना शेर मौजू कहना जानता ना बहर में कहना जानता। बहरहाल मौला ने जो कहलवा दिए वो लेकर आपके सामने आ गए, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। मुलाहिज़ा फरमाइएगा कि जब भी ज़ैनब तेरे सज्जाद की मिदहत की है, जब भी ज़ैनब तेरे सज्जाद की मिदहत की है, जब भी ज़ैनब तेरे सज्जाद की मिदहत की है, मेरे मौला ने मेरी गैब से नुसरत की है। जब भी ज़ैनब तेरे सज्जाद की मिदहत की है, मेरे मौला ने मेरी गैब से नुसरत की है। मेरे मौला ने मेरी, शेर सुनिएगा, मेरे मौला ने मेरी गैब से नुसरत की है। जुल्म ज़ादों की हुकूमत तो है जिस्मों पर मगर, जुल्म ज़ादों की हुकूमत तो है जिस्मों पर मगर, मेरे सज्जाद ने रूहों पर हुकूमत की। जुल्म ज़ादों की हुकूमत तो है जिस्मों पर मगर, जुल्म ज़ादों की हुकूमत तो है जिस्मों पर मगर, जुल्म ज़ादों की हुकूमत तो है जिस्मों पर मगर, मेरे सज्जाद ने रूहों पर हुकूमत की है। शेर सुनिएगा, मेरे सज्जाद ने रूहों पर हुकूमत की है। आज तक कर ना सका मिलके ज़माना इतनी, आज तक कर ना सका मिलके ज़माना इतनी, जितनी सज्जाद ने जिंदा में इबादत की है, जितनी जिंदा में, जितनी सज्जाद ने जिंदा में इबादत की है, सज्जाद ने जिंदा में इबादत की है, जितनी जितनी सज्जाद ने जिंदा में इबादत की है, जितनी सज्जाद ने जिंदा में इबादत की है। ये शेर भी मुलाहिज़ा फरमाइएगा, तज़मीन का शेर है, कोशिश तो बहुत की अच्छा कहने की। बहरहाल जैसा मौला ने कहलवाया आपके सामने पढ़ रहा हूँ कि जब भी ज़ैनब तेरे सज्जाद की मिदहत की है, मेरे मौला ने मेरी गैब से नुसरत की है, मेरे मौला ने मेरी गैब से नुसरत की है। खुतबा सानिए जहरा ने बचाया इस्लाम, खुतबाए सानिए जहरा ने बचाया इस्लाम, जिक्र सज्जाद ने सजदों की हिफाजत की है, जिक्र सज्जाद ने सजदों की हिफाजत की है, जिक्र सज्जाद ने सजदों की हिफाजत की है,
ذکر سجاد نے سجدوں کی حفاظت کی ہے، ذکر سجاد نے سجدوں کی حفاظت کی ہے۔ اور یہ شعر مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ملاحظہ فرمائیے گا۔ ذکر سجاد نے تمام شعراء جمیل احترام کی توجہ چاہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا طیب صاحب، ملاحظہ فرمائیے گا۔ ذکر سجاد نے سجدوں کی حفاظت کی ہے، ساری دنیا کی خوشی مجھ کو ابس لگنے لگی۔ شعراء جمیل احترام سے توجہ چاہتا ہوں کہ ساری دنیا کی خوشی مجھ کو ابس لگنے لگی، ساری دنیا کی خوشی مجھ کو ابس لگنے لگی، جب سے شبیر تیرے غم کی حمایت کی ہے، جب سے شبیر تیرے غم کی حمایت کی ہے، جب سے شبیر تیرے غم کی حمایت کی ہے، جب سے شبیر تیرے غم کی حمایت کی ہے، جب سے شبیر تیرے غم کی حمایت کی ہے، جب بھی زینب تیرے سجاد کی مدحت کی ہے، میرے مولا نے میری غیب سے نصرت کی ہے، میرے مولا نے میری غیب سے نصرت کی ہے، اس کی آنکھوں کو ملک چومیں گے تربت میں ندیم۔ شیر ملاحظہ فرمائیے گا، اس کی آنکھوں کو ملک چومیں گے تربت میں ندیم، جس نے سجاد کے روضے کی زیارت کی ہے، جس نے سجاد کے روضے کی زیارت کی ہے۔ بس یہ دو تین شعر اور ملاحظہ فرما لے، چاہتا تو یہی تھا کہ مصرے پہ پڑھ کر ہٹ جاؤں، لہٰذا بہت کم شعر تھے مصرے پر، چاہتا ہوں کہ اتنی دور سے آیا ہوں تو حق کے مسافرت ادا کر دوں۔ ملاحظہ فرمائیے گا زاہد بھائی، یہ دو تین شعر ملاحظہ فرما لے کہ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ جناب سید سجاد سے جو پیار کرتے ہیں، جناب سید سجاد سے جو پیار کرتے ہیں، یقیناً وہ حلالی خون کا اظہار کرتے ہیں۔ کمال یہ نہیں کہ میں شعر پڑھ رہا ہوں، کمال یہ ہے کہ اختر بھائی نہ جانے کدھر دیکھ رہے ہیں۔ اختر بھائی دیکھیے، دل نہ توڑیے گا، کیونکہ آپ سے میری برابر ملاقات ہوتی رہتی ہے اور کیمرہ میرے سامنے، میں کیمرے پہ آپ کا نام لے رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا۔ میں دیگر شعرا کا بھی نام لے سکتا ہوں، لہٰذا ملاحظہ فرمائیے گا کہ سلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ جناب سید سجاد سے جو پیار کرتے ہیں، یقیناً وہ حلالی خون کا اظہار کرتے ہیں، نہ پوچھو اشک غم کی تم فضیلت شیخ جی ہم سے، نہ پوچھو اشک غم کی تم فضیلت شیخ جی ہم سے، یہ اشک غم علاج عابد بیمار کرتے ہیں۔ یہ اشک غم علاج عابد بیمار کرتے ہیں، یہ عشق غم علاج عابد بیمار کرتے ہیں، تو گزر جاتا ہوں میں دشوار رستوں سے، علی کہہ کر میری مشکل کشائی حیدر کرنا کرتے ہیں۔ دشوار رستوں سے علی کہہ کر گزر جاتا ہوں میں دشوار رستوں سے علی کہہ کر میری مشکل کشائی حیدر کرار کرتے ہیں۔ جناب سید سجاد سے جو پیار کرتے ہیں، یقیناً وہ حلالی خون کا اظہار کرتے ہیں، نہ پوچھو اشک غم کی تم فضیلت شیخ جی ہم سے، یہ اشک غم علاج عابد بیمار کرتے ہیں۔ گزر جاتا ہوں میں دشوار رستوں سے علی کہہ کر میری مشکل کشائی حیدر کرار کرتے ہیں۔ شعر سنیے گا، یہ مرحب کے جنازے نے بتایا ہے زمانے کو، یہ مرحب کے جنازے نے بتایا ہے زمانے کو، علی اکبر میں دو اور دو کے چار کرتے ہیں، علی اکبر میں دو اور دو کے چار کرتے ہیں، علی اکبر میں دو اور دو کے چار کرتے ہیں، علی اکبر میں دو اور دو کے چار کرتے ہیں۔ بھائی جان کا مسئلہ ایسے ہی ہے کہ گھر سے چل کر آئے اور باہر سے ہی واپس لوٹ گئے۔ بہرحال انہوں نے ثواب میں شامل ہوئے ہیں، ہم ان کے بہت بہت شکر گزار ہیں، انہوں نے باہر سے بھی ہمارا حوصلہ بڑھایا۔ لہٰذا یہ آخری تین شعر جناب سید سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ملاحظہ فرما لے، اور انشاءاللہ چونکہ بڑی طویل فہرست ہے، ملاحظہ فرمائیے گا۔ عبادتوں کا سلیقہ سکھا گئے سجاد، اس پر بھرپور توجہ چاہتا ہوں، تمام سامعین کی طرف سے پڑھ رہا ہوں، اپنے والدین کی طرف سے، اپنی طرف سے اور تمام شعرا کی طرف سے، چونکہ کسی شاعر کے بلاوے پہ لکھنؤ میں پہلی محفل پڑھ رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیے گا کہ عبادتوں کا سلیقہ سکھا گئے سجاد، عبادتوں کا سلیقہ سکھا گئے سجاد، وقار دین پیغمبر بچا گئے سجاد۔ بھائی چاہے ایک منٹ روک دیجیے، میرے لال، میرے نور نظر، میرے لخت جگر، ایک منٹ کے لیے بیٹھ جا، تین شعر پڑھ دیتا ہوں، اس کے بعد چائے پلائیے گا سب کو۔ ملاحظہ فرمائیے گا، عبادتوں کا سلیقہ سکھا گئے سجاد، عبادتوں کا سلیقہ سکھا گئے سجاد، وقار دین پیغمبر بچا گئے سجاد، ادا کی روشنی ہر سو جہاں میں پھیلے گی، چراغ مقصد سرور جلا گئے سجاد۔ چراغ، آخری شعر،
توجہ سے سنیے گا، چراغ مقصد سرور جلا گئے سجاد، عبادتوں کا سلیقہ سکھا گئے سجاد، چراغ مقصد سرور جلا گئے سجاد، تو ستم کی قید میں سجدوں پر سجدے کر کے ندیم پیغمبروں کی نمازیں بچا گئے سجاد۔